سلام، سلامتی سلامتی تی نوش نوش بابا، جون بابا جون بابا، جون بابا خوبی؟ سلام خوبی؟ خوبی بابا تای بای دارد. یس، رام رام، سماسته سماسته نمسته نمسته نمسته. یہی ہے بھائی صاحب، پہلے تو ہم مطلب دوست بڑھیا بن گئے تھے، یہ آیا ہمارے پاس انڈیا تو ہم اس کی بہت رسپیکٹ کرتے، تو باقی یہ ہے کہ ہمارا آپسی پتہ نہیں کیسے دوستی بہت اچھی ہوئی ہے. باقی میرا یہ تھا کہ پچھلے سیزن کوئی ہیلپ نہیں دے رہا تھا، اس بار یہ آ گیا تو میری مطلب آدھی ٹینشن دور ہوگی. باقی میں اس کو بولتا ہوں تو کھل کے کھیل، نو پرابلم، اگر ہم پکڑے بھی جاتے ہیں تو میں تیرے کو اٹھاؤں گا، اگر میں پکڑا جاؤں تو تم اٹھائے گا. تو یہ بھی کھل کے کھیلتا ہے، کھل کے کھیلنے میں یہ ہے کہ ہاں یہ بہت نمبر دے رہا ہے ٹیم.